अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हाफ़िज़ साद। AB मीडिया प्लेटफॉर्म से आपके सवालात के जवाबात देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती बिलाल अहमद भट्ट हाफ़िज़हुल्लाह, ख़तीब दारुस्सलाम मस्जिद फैसलाबाद। बिलाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। आपका भी शुक्रिया। पहला सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहूँगा ये है कि मेरी बेटी डॉक्टर है और मेरा दामाद इंजीनियर है जो दूसरे शहर में जॉब करता है, लेकिन अपनी बीवी को अपने साथ नहीं रखता बल्कि उसको अपने माँ बाप के साथ रहने का पाबंद करता है और हफ्ते में सिर्फ 2 दिन घर आता है। तो इसी वजह से इख्तिलाफ़ात जो हैं वो उनके बढ़ गए हैं और बेटी अब अपने माँ बाप के पास है। दीन इस बारे में क्या रहनुमाई करता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़िज़ साहब, जो हमारे फैमिली मसाइल हैं उनमें से इस तरह के बहुत से मसाइल जो है वो देखने को मिलते हैं और ये बहुत अहम मसला है, और अगर इसकी वजाहत दीन की रोशनी में हमारी आवाम समझ ले तो बहुत से मसाइल जो हैं वो हल हो सकते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में सूरतुन निसा में आयत नंबर 19 में ये बात इरशाद फरमाई है कि वआशिरूहुन्ना बिलमारूफ़। खामन को ये तलकीन की है कि अपनी बीवी को अच्छे तरीके से अपने पास रखे, उसको वो तमाम तर सहूलियात फ़राहम करने की कोशिश करे जिससे ज़िंदगी को खुशगवार बनाया जा सकता है। बिल्कुल। और शादी होने के बाद खामन इस बात का पाबंद है कि वो अपनी बीवी के नानो नफ़क़े का, उसके पहनने का, उसके रहन सहन का इंतज़ाम करे, वो इसका जवाबदेह है। ये वो एहसान नहीं करता अपनी बीवी के ऊपर, वो क़यामत वाले दिन इसका जवाबदेह है। अगर वो अपने वसाइल के मुताबिक बीवी का ख्याल नहीं रखता तो क़यामत वाले दिन उस पर इसकी गिरफ्त हो सकती है। सबसे अहम बात यह है कि देखिए, मियाँ बीवी का जो रिश्ता है ये कायम ही इसलिए किया जाता है कि दोनों एक दूसरे का लिबास बने, दोनों एक दूसरे के लिए बाइसे सकून बने, और ये तभी मुमकिन है हाफिज़ साहब जब वो इकट्ठे ज़िंदगी गुजारते हैं, जब वो एक साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। अगर उनके हफ्ते में 5 दिन जो हैं वो अलहदा गुज़र रहे हैं और सिर्फ 2 दिन जो हैं वो इकट्ठे गुज़र रहे हैं, तो आप मुझे बताएं कि वो ज़िंदगी की रौनक, वो ज़िंदगी की बहार जो कि शादी के इब्तदाई अय्याम में बिलखुसूस मियाँ बीवी जो है वो गुज़ारते हैं, वो कैसे उस ज़िंदगी को जो है वो एंजॉय कर सकते हैं, उस ज़िंदगी का हुस्न जो है वो कैसे उसको जो है वो जांच सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो भी हमारे भाई ने या बहन ने सवाल किया है, इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि लड़का जो है उसको ये बात समझनी चाहिए कि वो अपनी बीवी को अपने पास लेकर जाए, जहाँ वो जॉब करता है वहाँ पर अपने साथ जो है वो अपनी बीवी को रखे। हाँ, अपने माँ बाप का ख्याल रखना, माँ बाप की खिदमत करना ये भी बेटे के लिए ज़रूरी है। तो अगर उसके लिए वो ये समझता है कि माँ बाप जो हैं उनको भी मैं अपने पास रख सकता हूँ, तो माँ बाप को भी अपने पास जो है वो लाहौर लेके जा सकता है, या इस्लामाबाद या जिस शहर में भी वो जॉब करता है वहाँ पर वो लेके जा सकता है। लेकिन अगर वो माँ बाप जो हैं वो अपनी जगह पर किसी और भाई के पास या अपने तौर पर सेट हैं, तो वो जो 2 दिन वो बीवी के लिए आता है, वो 2 दिन माँ बाप के लिए अपने शहर में आ सकता है। यानी बीवी को अपने साथ रखे ताकि वो मिलकर एक अच्छी ज़िंदगी की शुरुआत करें, और वो जो 2 दिन आता है वो आए और अपने माँ बाप की जो भी खिदमात हैं, जो भी उनको मिलना मिलाना है, वो उसके लिए जो है वो उसको जो है वो पाबंद करे। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर बहुत अहम किरदार जो अदा कर सकते हैं वो लड़के के माँ बाप हैं। यानी लड़के के माँ बाप को ये चाहिए कि वो अपने बेटे को पाबंद करे कि भाई ये तुम्हारी बीवी है, ये हमारी बहू है, इसने हमारे पास नहीं रहना तुम्हें छोड़कर, और ये तुम्हारी बीवी है, इसको अपने पास रखो। आप मुझे बताएं हाफ़िज़ साहब कि ये माँ बाप जो लड़के के माँ बाप हैं, अगर इनकी बेटी हो तो क्या ये पसंद करेंगे कि इनकी बेटी इनके दामाद से अलग रहे? सही बात। ये यकीनन ये नहीं पसंद करेंगे ना। तो यहाँ पर माँ बाप को किरदार अदा करना चाहिए कि वो अपने बेटे को पाबंद करें कि वो अपनी बीवी को अपने
پاس رکھے تاکہ وہ اچھی زندگی جو ہے وہ گزار سکیں. اور یہ بھی ایک لامحالہ ایک فطری بات ہے. آپ صاحب یاد رکھیں، میں نے جتنے بھی یہ فیملی میٹرز جو لوگ ہم تک پہنچاتے ہیں اس میں ایک چیز جو ہے وہ بڑی کامن ہے. حافظ صاحب، جب بھی آپ فطرت کے خلاف چلنے کی کوشش کریں گے تو مسائل پیدا ہوں گے. جب آپ فطرت کے مطابق، جو فطرت نے قانون بنائے ہیں نا، جو فطرت نے انسانی جذبات رکھے ہیں، جب ان کے مطابق چلیں گے تو آپ کو زندگی خوشگوار ملے گی. اب فطرت کا یہ اصول ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے تو خوش رہیں گے. جب آپ نے بیوی کو اپنے ماں باپ کے پاس چھوڑ دیا، ایک تو وہ شوہر کی جدائی برداشت کرے، دوسرا جب شوہر پاس نہیں ہوگا تو یہ ایک اصولی سی بات ہے کہ اس کا وہاں دل نہیں لگے گا. جب دل نہیں لگے گا تو مسائل کریٹ ہوں گے. وہ ماں باپ کی خدمت میں وہ حسن نہیں ہوگا. ماں باپ اپنے اعتراضات کریں گے، وہ ایسے کرتی ہے، وہ ویسے کرتی ہے. بیٹی کو اپنے اعتراضات ہوں گے، جی وہ میرے ساتھ ایسے بولتے ہیں، وہ ایسے کرتے ہیں، وہ یہ ہے، وہ ہے. شوہر تو ہے نہیں ہے، تو وہ کہ ملازمہ تو نہیں آپ لائے نا کہ آپ اس کو اپنے پاس خدمت کے لیے رکھ لیں اور شوہر اس کا جہاں مرضی ہو وہ ہفتے بعد آ جائے. تو اس سوال کے جواب میں جو مجھے سمجھ آتی ہے قرآن و سنت کی روشنی میں وہ یہی ہے کہ کوئی مشکل کی بات نہیں ہے. بس وہ میاں بیوی آپس میں اکٹھا رہنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ سارے مسئلے جو حل ہو جائیں گے. ماں باپ بھی خوش ہو جائیں گے اور بچے بھی خوش ہو جائیں گے انشاءاللہ. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا کہ میاں بیوی اکٹھے رہیں، ان کے اندر بانڈنگ ہوگی، دلی ملان ہوگا تو تمام مسائل جو ہے انشاءاللہ اگر فطرت کے مطابق چلیں گے تو حل ہو جائیں گے. مزید سوالات کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ سے میں گزارش کروں گا کہ اگر آپ کے مزید سوالات ہیں تو ہمارے کمنٹ سیشن میں بھی آپ ان کو ٹائپ کر سکتے ہیں، چھوڑ سکتے ہیں، یا پھر دی گئے نمبر پر واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں. اچھا مفتی صاحب، جو ہمارا دوسرا سوال ہے آپ سے وہ یہ ہے کہ میری بیٹی کی شادی کو 4 ماہ ہوئے ہیں اور ہمارا داماد، اس کے والدین کہتے ہیں کہ اچھا بھی ہے انسان، لیکن اس کے ماں باپ اس کی بیوی کے ساتھ اسے قریب نہیں ہونے دیتے ہیں اور نہ خرچہ دینے دیتے ہیں. سارے گھر کے کاموں کی ذمہ داری بھی اس پر ہے، جبکہ بچی جاب بھی کرتی ہے. اب اختلافات یہاں تک ہو گئے ہیں کہ بیٹے کا باپ کہتا ہے کہ ہم نے نہیں رکھنا، جبکہ بیٹا بیوی کو رکھنا چاہتا ہے لیکن وہ اپنے باپ کے ہاتھوں مجبور ہے. آپ رہنمائی فرمائیں کہ دین اس بارے میں کیا کہتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حافظ صاحب، ہمارے بر صغیر کے ایسے نوجوانوں کے لیے ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے ماماز بوائے، یعنی ماں کے چہیتے بچے. تو یہ جو اس طرح کے لڑکے ہوتے ہیں جو اپنے ماں باپ کے زیر سایہ اتنے زیادہ پابند ہوتے ہیں کہ ان کی اپنی کوئی سوچ ہوتی نہیں، ان کی اپنی کوئی فکر ہے ہی نہیں، ان کی اپنی کوئی ڈیسیژن پاور ہے ہی نہیں، اور ماں باپ نے ان کو اپنے روب میں اتنا دبایا ہوتا ہے کہ وہ اس جال سے ان کو باہر نکلنے ہی نہیں دیتے. یہ بھی سیم وہی کنڈیشن ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر بھی آ جا کے بات وہی آ جاتی ہے کہ بیٹا جو ہے وہ بیوی کو رکھنا چاہتا ہے لیکن باپ جو ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں رکھنا. اب جو بیٹے کی فیلنگز ہیں وہ باپ کی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے، جو بیٹے کی فیلنگز ہیں وہ باپ کی نہیں. باپ کو کیا چاہیے؟ باپ کو ایک کٹ پتلی کی طرح، ایک ڈال کی طرح ایک چابی والا ملازم چاہیے. وہ بہو کے روپ میں ایک ملازمہ دیکھ رہا ہے، وہ بہو کے روپ میں ایک تابعدار اور فرما بردار قسم کا رپورٹ چاہتا ہے کہ جس کو ہم جب کہیں وہ اٹھے، جب کہیں وہ سوئے. وہ جاب کرتی ہے تو کرے، ہماری خدمت اسی طرح کرے. جاب کے بھی اس کا اپنا ذاتی میٹر ہے، یا جاب کی جو آمدن ہے وہ بھی وہ ہمارے اوپر لگائے، یا ہمیں خرچے پتہ نہیں کیا کچھ ہے. ٹھیک ہے، جبکہ جو بیٹا ہے وہ اپنی لائف اپنی بیوی کے ساتھ انجوائے کرنا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم ایک خوشگوار زندگی گزاریں. لیکن باپ یہ سمجھتا ہے کہ اگر یہ اپنی بیوی کے ساتھ اٹیچ ہو گیا، اپنی بیوی کے ساتھ خوشگوار ہو گیا تو یہ باپ کے جو تسلط سے نکل جائے گا. اب صرف اپنا تسلط قائم رکھنے کے لیے اس طرح کے ماں باپ جو ہیں وہ ساری زندگی اپنے بچے کو اس کی زندگی انجوائے نہیں کرنے دیتے، اس کی زندگی خوشگوار نہیں ہونے دیتے. یہاں پر بھی رول جو ہے وہ ماں باپ کا ہے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے
کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہے، اور میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر والوں کے لیے تم میں سب سے زیادہ بہترین ہوں۔ تو لڑکے کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ماں باپ کی خدمت اپنی جگہ، لیکن ماں باپ کی خدمت میں اپنے گھر کی تباہی کرنے کی اسلام ہمیں اجازت نہیں دیتا۔ لڑکے کو یہ چاہیے کہ الرجال قوامون علی النساء کے تحت اللہ نے اسے بیوی کے اوپر حاکم بنایا ہے، وہ اس کو تحفظ فراہم کرے، وہ اس کے لیے سٹینڈ لے، ماں باپ کی نافرمانی نہ کرے، لیکن باپ کو یہ بتائے کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ خوش ہوں، میں اس کے ساتھ خوش رہ سکتا ہوں، میں اس کے ساتھ خوش رہنا چاہتا ہوں، لہذا مجھے میری زندگی گزارنے کا موقع دیا جائے۔ اور باپ کو بھی یہ چاہیے کہ وہ بچے کے اوپر اپنا اب جو تسلط ہے اس کو تھوڑا کمزور کر دے، تھوڑا کم کر دے، بچوں کو اپنی لائف گزارنے دے، بچوں کو اپنی لائف جو ہے انجوائے کرنے دے۔ وہ بیٹا اس کا کہیں بھاگ نہیں جائے گا، کہیں اس کے تسلط سے وہ جو ہے وہ نکل نہیں جائے گا، یا اس کی محبت میں کوئی فرق نہیں آ جائے گا۔ اور ویسے بھی لا محالہ یہ ایک اگلا سٹیپ زندگی میں آنا ہی ہوتا ہے۔ بچے کی خوشی میں اپنی خوشی تلاش کرو، یعنی افسوس ہے ایسے ماں باپ پر جو اپنے بچوں کی زندگیاں تباہ کر کے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس پر بڑے مطمئن ہیں۔ اللہ کے بندو، اپنے بچوں کی خوشی میں اپنی خوشی تلاش کرو، وہ میاں بیوی خوش ہوں گے تو تم خوش ہوگے، اپنے گھر کو ایک خوشگوار ماحول جو ہے اس کے اندر لے کر آؤ۔ تو اس طرح کا جو گھٹن والا ماحول ہے یہ صرف اور صرف ماں باپ کی انا اور ماں باپ کی ضد یا ماں باپ کا جو اپنا تسلط بچوں کے اوپر قائم رکھنا ہے اس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بچہ بہرحال مجھے نہیں لگتا کہ وہ سٹینڈ لے سکے، جس طرح کی پوزیشن میں بچہ ہوتا ہے نا، مجبور ہے، وہ مجبور ہی ہوتا ہے۔ ماں باپ ایک ایموشنل کیفیت ہوتی ہے، باپ جو ہے وہ اپنی پرورش کے اس کو دیتا ہے کہ جی میں نے تمہیں پالا، میں نے یہ، میں نے وہ، میں نے فلان، تو وہ بچہ پھر آگے آخر مجبور ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ باپ کو چاہیے کہ وہ نرم رویہ اختیار کرے۔ لیکن والدین دیکھیں نا، اپنی بیٹی کے لیے ایسا نہیں چاہتے۔ ہاں یہ تو بات ہے، اس کو بھی بیٹی سمجھیں، اس کو بیٹی سمجھیں۔ جس دن یہ ہو گیا نا جی، اس دن تو سارے مسئلے ہی حل ہو جائیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا اس بارے میں کہ والدین کو بھی چاہیے کہ وہ نرمی والا پہلو اختیار کریں، تو اسی طرح ہی رشتے جو ہیں خوبصورت چلتے ہیں۔ مزید ایک سوال ہمارے پاس ہے کہ اگر ایک خاتون کا شوہر اپنی بیوی کے ساتھ وفادار نہیں ہے اور دوسری خواتین کے ساتھ بھی تعلق رکھتا ہے، تو کیا اس بیوی کو دل نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے شوہر کے ساتھ وہ ازدواجی تعلقات قائم رکھنا ضروری ہیں، یا وہ اپنی مرضی سے اس میں انکار بھی کر سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، کوئی انسان کسی دوسرے انسان کے گناہ کا ذمہ دار نہیں ہے، بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ اگر خاوند کوئی غلطی کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ خاوند کی غلطی کی وجہ سے بیوی بھی غلطی کرنا شروع کر دے۔ ہاں، خاوند جو ہے وہ اگر بیوی کے حقوق ادا نہیں کر رہا تو بطور احتجاجاً بیوی جو ہے وہ اس سے یہ کہہ سکتی ہے کہ تم میرے حقوق ادا نہیں کر رہے، لہذا احتجاجاً میں بھی تمہارے یہ حقوق ادا نہیں کروں گی۔ کیوں؟ کیونکہ تم میرے فلاں حق جو ہے پہلے وہ تم ادا کرو، پھر میں تمہارا یہ جو حق جو ہے یہ ادا کروں گی۔ لیکن اگر خاوند اپنے حقوق، بیوی کے حقوق ادا کر رہا ہے جو بھی شریعت نے اس کے پابند کیے ہیں، لیکن وہ کسی ذاتی گناہ کے اندر ملوث ہے، تو بیوی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ خاوند کے حقوق میں پہلو تہی کرے۔ اور خاوند اگر بیوی سے کی طرف رغبت رکھتا ہو تو بیوی کے اوپر یہ فرض ہے کہ وہ اس کو جواب دے، اس کی خواہش کو پورا کرے، اس کی خواہش کی تکمیل کرے۔ تو اس سچویشن میں بیوی کو یہ چاہیے کہ وہ خاوند کی بدل نخواستہ ہی صحیح لیکن خاوند کی ضرورت کو پورا کرے۔ البتہ خاوند کو ساتھ ساتھ یہ نصیحت ضرور کرے کہ تم اس طرح کے جو غیر شرعی امور میں مبتلا ہو، میں دین اس کی اجازت نہیں دیتا، اس میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے، ہماری ازدواجی زندگی جو ہے وہ اس میں ڈسٹرب ہو رہی ہے، اسے مسلسل نصیحت کرے، مسلسل
जो है वो उसको इस्लाह की तरफ लाने की कोशिश करे, और इस ज़िमन में अगर कभी कोई नाराज़गी का इजहार करना पड़ता है तो वो भी करे कि मैं तुमसे इस वजह से नाराज़ हूँ कि तुम पहले अपना ये गुनाह जो है ये तर्क करो। तो छोटी मोटी नाराज़गी या मूड दिखाना वो भी उसको चाहिए कि वो एहतजाजन जो है वो ये काम करे। लेकिन बहरहाल अपने जो फ़राइज़ हैं वो बीवी को पूरे करने चाहिए। फ़राइज़ में उसकी खिदमत में, खामन की खिदमत में जो है वो कोई कमी ना लाए। तो उम्मीद है कि जब वो खामन की खिदमत बढ़ चढ़ के करेगी तो उम्मीद है हाफ़िज़ साहब कि वो खामन का दिल नरम हो जाए और वो अपने गुनाहों से तौबा करके अपनी बीवी की तरफ राग़िब हो जाए। सही बात। इधर यही बात है ना कि बीवी हिकमत से ज़्यादा खिदमत करे। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन यहाँ पे हमारे अमूमन ऐसा होता है कि उसको कहा जाता है कि घर छोड़ दो, बहन भाई उसको ये कहने वाले होते हैं कि तुम आ जाओ, ये मशवरा देने वाले ज़्यादा मरवाते हैं, हम देख लेंगे। तो बजाय इसके कि दीन की रोशनी में उसको कहें कि उसकी खिदमत अच्छे से करो, तो हो सकता है अल्लाह ताला दिली मिलान बढ़ा दे और वो इस काम से दूर हो जाए। तो यहाँ पे बीवी को चाहिए कि अपने खामंद के लिए बल्कि ये भी एहसान करे कि वो इस गुनाह से उसको निकालने के लिए नसीहत करती रहे, जैसा कि आपने बताया। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। हमारे पास एक सवाल आया है और ये सवाल अमूमन लोग जो हैं वो इस सवाल से नावाकिफ़ हैं, लाइलम हैं, जहल कह लें उनका है, तो दीन से दूरी है। क्या अहले तशय्युअ और अहले सुन्नत का निकाह जायज़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा ही नाजुक सवाल है, हसास सवाल है, लेकिन ज़रूरी है कि आवाम को इससे आगाही हासिल हो। आप सब देखें, एक है कानून, कानूनी एतबार से हर मुसलमान के साथ, हर कलमा गो मुसलमान के साथ निकाह किया जा सकता है। फलिहाजा कानूनी एतबार से अहले सुन्नत का और अहले तशय्युअ का, लड़के लड़की का या लड़की लड़के का निकाह आपस में हो सकता है। लेकिन कानून के बाद कुछ चीज़ें होती हैं अखलाकी, कुछ चीज़ें होती हैं मुआशरती, उनको भी मलहूज़े खातिर रखना बेहद ज़रूरी है। तो अखलाकी एतबार से, मुआशरती एतबार से मैं ये समझता हूँ ऐसा करना दुरुस्त नहीं है। उसकी वजह यह है कि अहले सुन्नत वल जमात और अहले तशय्युअ के अकायद और नज़रियात में इतना ज़्यादा तज़ाद है कि ये मुमकिन ही नहीं है कि दोनों मियाँ बीवी आपस में खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकें। बिलखुसूस आप देखें कि सहाबा इकराम के बारे में जो अहले तशय्युअ का गैर मोहतात रवैया है, चाहे वो कितना भी ख़ुद को मोतदिल समझते हों, यानी अहले तशय्युअ में भी कुछ शिद्दत पसंद हैं, कुछ मोतदिल हैं, कुछ किस तरह, लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी सहाबा इकराम के बारे में जो एहतराम, जो तक़द्दुस अहले सुन्नत वल जमात के दिलों के अंदर पाया जाता है, ज़ाहिर है कि अहले तशय्युअ के यहाँ वो नहीं है। तो अगर इस मामलात में कभी खुदाना खास्ता इख्तलाफ होता है, कोई बात होती है, तो फिर वो मामला जो है वो बिगाड़ की तरफ जाते हैं। इसी तरह हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात के बारे में गुलूव करना, अहले बैत के बारे में गुलूव करना, तो इसके अलावा बहुत ज़्यादा डिटेल में हम क्या जाएँ, नादरीन इसको समझते हैं कि इख्तलाफात इतने ज़्यादा हैं सहाबा के बारे में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, फिर अक़ीदा तौहीद के बारे में इख्तलाफात इतने ज़्यादा हैं कि अकायद पर कंप्रोमाइज़ किए बगैर निभा करना ये मुमकिन नज़र नहीं आता। इसलिए ऐसा निकाह जो है वो नहीं करना चाहिए। लेकिन हमारे कुछ अहले सुन्नत भाई जो हैं वो दीन से दूरी के बाइस और अकायद में कमज़ोरी के बाइस जो है वो निकाह में ज़रा भी एहतियात नहीं बरतते हैं और ये बंधन जो है जोड़ लेते हैं, रिश्ता कर देते हैं। बेहतर तो ये है कि अहले सुन्नत को चाहिए कि वो अपने अकायद में मजबूती इख्तियार करें और इनके अकायद के बारे में भी इल्म हासिल करें, तो फिर ही ऐसे मसाइल में जो है वो दीन से रोशनी हासिल हो। अच्छा, आखिरी सवाल हमारे पास जो है वो ये दिनों में क्योंकि ज़ुल्हज्जा का आशरा है तो उसी से मुतल्लिक है और ये सवाल में इख्तलाफ भी पाया जाता है और बड़ा अहम सवाल भी है। तो हम मुफ्ती साहब से ये सवाल जानना चाहेंगे, इसका जवाब, क्या मैयत की तरफ से कुर्बानी की जा सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़िज़ साहब, उलमाए किराम के इस बारे में दो आरा हैं जी। एक राय तो ये है कि मैयत की तरफ से कुर्बानी नहीं की जा सकती जी, और दूसरी राय ये है कि मैयत की तरफ से कुर्बानी की जा सकती है जी। जो हमारे उस्ताज़ा इकराम का रुझान है या हमें जो बात समझ आती है वो यही है
کہ رسولullah صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب قربانی کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم تقبل من محمد، اے اللہ اس کو قبول فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، ومن آل محمد، آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، ومن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے۔ اور آل کے اندر اور امت کے اندر وہ افراد بھی شامل تھے جو اس وقت حیات نہیں تھے، جو اس وقت وفات پا چکے تھے۔ چنانچہ اسی حدیث سے استدلال کرتے ہوئے ہمارا رجحان یہی ہے کہ میت کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے، لیکن اس طرح کے جو اختلافی مسائل ہوتے ہیں ان میں عوام کی یہ رہنمائی کر دوں کہ جس مسئلے میں محقق علماء کے درمیان دو آراء ہوں تو عوام الناس کا قلبی میلان یا قلبی اطمینان جس رجحان کی طرف، جس قول کی طرف ہو، اگر وہ اس کے اوپر عمل کر لے تو انشاءاللہ ان کے لیے وہ باعث اجر ہی ہے۔ یعنی اگر کوئی میت کی طرف سے قربانی کرتا ہے تو انشاءاللہ وہ قربانی درست ہوگی، اور اگر کوئی نہیں کرتا تو ٹھیک ہے، وہ اس کی مرضی ہے، ہم اس کو بھی کچھ غلط نہیں کہتے۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ اور اس میں یہ ہے کہ وہ جو فتویٰ دینے والے محدثین مفتیان ہیں ان کے لیے تو 2 اجر ہیں۔ ہاں جی، ان کے لیے اگر ٹھیک ہو گیا تو 2، نہیں تو 1 تو اجر ہے۔ بالکل بالکل۔ تو دونوں رائے میں سے ناظرین کسی بھی رائے پر آپ اگر عمل کر لیں تو انشاءاللہ اللہ رب العزت قبول فرمائے گا۔ بہت شکریہ۔ آج کا ہمارا یہ پروگرام ہم یہیں پہ اختتام پذیر کرتے ہیں، اور بلال صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا ہمیں قیمتی وقت دیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔